जिन्हें डर है अगर नंबर अच्छे नहीं आए तो क्या होगा, जिन्हें डर है कि अगर जॉब नहीं मिली आगे तो क्या होगा, जिन्हें डर है आगे शादियां नहीं हुई तो क्या होगा, जिन्हें डर है अपने इलाके बरादरी में नाम नहीं बना सका तो क्या होगा, जिन्हें डर है कि फलां की चाचे की ताई की फूफू के पुत्र के मेरे साथ मेरा मुकाबला चल रहा है और मैट्रिक के अंदर अगर मेरी बी डिवीजन आ गई तो मेरा क्या होगा, जिन्हें डर है कि शायद मैं ज़ाहिरी लिहाज से खूबसूरत नहीं हूं, कहीं कोई उंगली ना पॉइंट कर दे, जिन्हें डर है कि कहीं कोई पैसे का ताना ना मार दे, जिन्हें डर है कि किसी को कोई औकात याद ना दिला दे, जिन्हें डर है कि कोई ये ना कह दे कि तुझे फलां नहीं आता, यूं नहीं आता, फोन नहीं आता, शो नहीं आता, जिन्हें डर है कि कोई जलील ना करते कि तुझे वेस्टर्न कल्चर की पहचान नहीं, जिन्हें डर है कि कोई जलील ना करते कि तुझे पिंडों देहातों की पहचान नहीं, ये डर जो लोग सदियों से डालते आए अपने झूठ को जस्टिफाई करने के लिए कि कहीं यहाँ पर एक बड़ा लीडर ना पैदा हो जाए, कि कहीं उनके अंदर का झूठ कल को उनके सर पे खड़ा ना हो जाए अगर एक इमाम खड़ा हो। तो लोग असल में माशरा सोसाइटी इसलिए नहीं डरा रहा होता कि वो खुद डरे हुए होते, वो इसलिए डरा रहा होता है ताकि उन्हें अपने आप को ये ना कहना पड़ जाए कि ये कैसे कर गया। तो जिंदगी बेटा इज फुल ऑफ डॉग्स एंड स्कॉर्पियंस एंड स्नेक्स, ये बिच्छू, ये सांप और ये कुत्ते बिल्ले जिंदगी में रहेंगे बेटा, मगर शेर की शान 10 कुत्तों में, जो मेरे बड़े ने मुझे एक दफा कहा था कि पुत्र 10 कुत्ते भौंक रहे हुए तो 11वां ना बनी। शेर शेर होता है बेटा, वो अपनी खामोशियों से राम करता है सल्तनतों, वो अपनी खामोशियों से मिजाज देता है लोगों को। एक बड़ा इंसान जो माशरों को एक माशरा दे के चला जाता है, जो कायनात को अपनी एक कायनात दे के जाता है, जो फलसफों को एक तहरीर बख्शता है और इंसानियत को एक तकरीर बख्शता है, बेटा उसकी सबसे बड़ी चीज होती है उसकी खुदी, उसकी मैं, तकब्बुर वाली नहीं मैं, एतमाद वाली मैं कि मैं हूं, तुम्हारे हाथ का खिलौना नहीं हूं। यू कैन नॉट डिफाइन मी, यू कैन नॉट लिमिट माई पोटेंशियल, यू कैन नॉट लिमिट माई ड्रीम्स। मेरी जीत भी मेरा, मेरी हार भी मेरी, मैं उड़ाऊंगा अपना मजाक, तू कौन होता है मेरा मजाक उड़ाने वाला। आई विल मेक फन ऑफ माई सेल्फ, मैं बर्बाद करूंगा अपने आप को, तू क्या बर्बाद करेगा मुझे, मैं बर्बाद कर देता हूं अपने आप। जब एक इंसान अपने आप से मिल लेता है बेटा, द मोमेंट अ मैन मीट्स हिज ओन सेल्फ, वो लम्हे जब इंसान अपने आप से मिलता है, उस वर्जन से नहीं जो लोगों ने बनाया हुआ होता है, द कॉस्मेटिक यू। जब तू अपने आप से मिलेगा और अपने गंद को एक्सेप्ट करेगा, अपनी हैसियत को कबूल करेगा, अपने अंदर की हर चीज को कबूल करेगा, अच्छे को भी कबूल करेगा, बुरे का भी कबूल करेगा, देन व्हाई द वर्ल्ड मैटर्स। तुझे क्यों चाहिए लोगों की मोहताजी, तुझे क्यों चाहिए लोगों के सजदे, तुझे क्यों चाहिए लोगों की अप्रिसिएशन, तुझे क्यों चाहिए कि लोग बैठ के तेरी तारीफ करें। Why do you want public recognition? What matters is you. You are important for yourself, not me. मेरी बातों से भी क्यों फर्क पड़ना चाहिए। डर एक नेचुरल पार्ट है, खौफ एक पावरफुल सोर्स है कहीं पहुंचाने का। हम नहीं कहते खौफ निकाल के माइनस करके कोई सर्जरी करके निकाल दें। खौफ अल्लाह की तरफ से एक नेमत है। कभी कभी एक इंसान की तेजी को लगाम लगाने के लिए खौफ अच्छी चीज है। किसी को चढ़ी होती है ना कि मैं फौरन फैसला कर दूं, वहां डर अच्छी चीज है, वो उसके कदम को रोकती हैं, वो उसकी जज्बातियत को लगाम लगाती है। वो खौफ उसकी 2 रुपए के अंदर 2 मिनट के अंदर सक्सेस के लैडर पे चलने को लगाम लगाती है। खौफ इज नॉट बैड, खौफ लिमिट्स योर बेढंगापन, खौफ आपकी बदतहजीबी बदतमीजियों को लिमिट लगाता है, यहां तो अच्छा है। मगर वो खौफ जो शक पैदा कर दे, वो खौफ जो कदम स्ट्रेटेजिकली नहीं पीछे रोके, इसलिए पीछे रोक दे कि लोग क्या कहेंगे, मेरा अपना आप क्या कहेगा, मैं माशरे को फेस कैसे करूंगा, मैं इस एक्सीलेंस के लिए कदम बढ़ाने में ऑफ द ग्रिड रेवर से हट के अगर मैं हट गया पीछे तो लोग क्या कहेंगे, दुनिया क्या कहेगी। बड़ा खौफ यही होता है। उसके बाद एक और खौफ है कि मेरा अपना आप मुझे क्या कहेगा अगर मैंने ये काम कर दिया। आज अगर मैंने वक्त जाया करना बंद कर दिया, पार्टी करनी बंद कर दी और फजूल में टाइम वेस्ट करके फलां दोस्त को खुश करना बंद कर दिया, फलां मुंह को मुंह देना बंद कर दिया, कहीं वो क्या कहे। इसलिए दुनिया में सबसे बड़ा खौफ एक इंसान को नहीं दे सकता। दुनिया में सबसे बड़ा खौफ इंसान खुद अपने आप को देता है। There are 2 battles inside you बेटा, 2 जंगें चल रही हैं तेरे अंदर। एक तेरे अंदर का वो इमाम है जिसके साथ अल्लाह ने तुझे पैदा किया था, एक तेरे अंदर की वो हैसियत है जिसके साथ तुझे अल्लाह ने पैदा किया था, एक तेरे अंदर वो पहाड़, वो आतिशफिशां है, वो आग है, वो तूफान है, वो हवाएं हैं तेरे अंदर जो तुझे लेक जो बना था वहां ऊपर जाने के लिए।
اور دوسرا تیرے اندر کا آپ ہے ان نفس الامارۃ بالسوء کے تحت وہ تجھے لمٹ کرتا رہے گا، ڈراتا رہے گا، ذلیل کرتا رہے گا، اپنی اوقات، اپنی حیثیتیں، لوگ، معاشرہ، سوشل کنفارمیٹی، سسٹم، وہ تجھے بتاتا رہے گا اوقات میں رہ، حیثیت میں رہ، جو لوگ ہیں وہی کرنا ہے، اور وہ تیری زندگی میں سکسیس کو ڈگری، جابز، کارپوریٹس، کمپنیز، گاڑیاں، 2 کنال، 4 کنال، 1 ایکڑ، یہی دکھاتا رہے گا کہ یہ نہیں ہے تو ختم ہو جائے گا۔ سکسیس کی ڈیفینیشن انسان کے کردار کا ارتفاع نہیں ہے، سکسیس کی ڈیفینیشن حصی فزیولوجیکل لحاظ سے گاڑیاں، دولت، پیسہ، سوسائٹی، سوشل سرکل۔ دنیا کے سب سے بڑے لوگ سب سے زیادہ وقت اپنے آپ کے ساتھ گزارتے ہیں بیٹا، اور تو لوگوں کی پرواہ کر رہا ہے۔ اپنے آپ سے ملاقات کر، کیونکہ شروعات میں بھی کوئی نہیں ہوگا اور سفر میں بھی تجھے بازو نہیں ملنے۔ یہ بے وفائیوں کا سفر ہے بیٹا۔ لائف از ون آف دا موسٹ وینمس جرنیز فرام ون پوائنٹ ٹو اندر پوائنٹ۔ لوگوں کو قائل کرنا بند کر، پیرنٹس کو قائل کرنا بند کر۔ ایک بڑا لیڈر، ایک بڑا آدمی وہ آواز نہیں کرتا، تیری زندگی کے اندر تیرے ارد گرد اللہ کی مخلوق ہونی چاہیے جو تیرے حق میں مقدمہ لڑے۔ اپنی زبان سے لوگوں کو قائل کرے گا، ارے تیرا اپنا آپ نہیں قائل ہوگا، تو لوگوں کو کہہ رہا ہے میں یہ کر سکتا ہوں، تو لوگوں کو کہہ رہا ہے meant for something, that's not happening man. Let the world and the universe speaks and fight your case. لڑنے دے کائنات کو تیرا مقدمہ، لیکن وہاں تک پہنچنے کے لیے تجھے بہت مثبت، پازیٹیو، اسٹرانگ، فوکسڈ، سیلف پیوریفیکیشن، سیلف آگمنٹیشن، نفس کی پاکیزگی، اپنے اندر کی سیاست، اپنے نفس کی گلاٹیاں، اپنی پرسیپشنل ڈسٹورشنز، اپنے جذبات، اپنے احساسات، اپنی محبتیں، اپنی امید، اپنا خوف، اپنا غصہ، اسے ٹون ڈاؤن کرنا سیکھ پتر، اس کو سنبھالنا سیکھ اور اس کو بنانا سیکھ۔ آج کرے گا تو 20-22 سال میں کہیں سنبھال لے گا اپنے آپ۔ تجھے پتا ہوگا کہ تیرا نفس کہاں سے 2 روپے کی چیز لے کے آتا ہے تیرے اندر، کہاں سے ڈر پیدا کرتا ہے، کہاں سے شک دیتا ہے، کہاں سے ڈیزائر دیتا ہے۔ مگر اگر آج سے ہمارے ہاں یہ ٹریننگز نہیں ہوئی، سیلف ڈیولپمنٹ، نوئنگ دا بیٹر یو، انہینسنگ دا بیٹر ورژن آف یور مائنڈ مینجمنٹ اینڈ مائنڈ سائنس، تو بیٹا آگے تجھے برباد کرنے کے لیے توپے اور ٹینک نہیں چاہیے ہوں گے، تیرا اپنا آپ مار دے گا تجھے، تیرا اپنا آپ روکے گا تجھے۔ اور ساحل پہ بیٹھے بزدل اور قائر، کاش اگر مگر، کنویں میں بیٹھا ہوا مینڈک کاش اگر مگر کے ساتھ ہی رہے گا کہ کاش کر لیا ہوتا، کاش I would have taken the leap of faith، کاش میں نے چھلانگ لگائی ہوتی، کاش سمندر اور دریا کے اس پار کے لیے میں ایک بار اپنے آپ کو ایک موت تو دیتا ہی دیتا، شاید 10,000 حیات دے دیتا اللہ مجھے آگے، کاش میں مر جاتا وہاں پر تو اچھا تھا، اور کاش میں جی جاتا وہاں پر تو اچھا تھا۔ تو یہ کاش کے ساتھ بیٹا زندگی، فیصلہ تیرا ہوگا۔ اللہ تجھے بھی وہ گمنامیاں نصیب کرے جس کے بعد صرف نام ہی نام ہوگا تیرا، اللہ تجھے وہ گمنامیاں نصیب کرے پتر، جب تیرا اتنا نام ہوگا کہ لوگ صرف تیرے دیکھنے کے لیے قیمت دے رہے ہوں گے، اور تو ڈر کے بیٹھا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے، or what the world is going to say about if I'm going to take my decisions. No, it doesn't matter. تیری جیت بھی تیری بچے، تیری ہار بھی تیری، تو تیرا ہو گیا تو گل ختم، لوگ کیا کہتے ہیں کیا فرق پڑتا ہے، it doesn't matter۔ اگر یہ سوچ لائے گا تبھی تو قوموں کے ریوڑ کو اپنی طرف موڑ سکتا ہے۔ تیری آواز میں وہ درد، تیری تقریر میں وہ سوز، تیرے کلیجے میں وہ دھڑکن تب پیدا ہوگی بیٹا جب تو سچائی کو قبول کرے گا اپنے ساتھ، اور پھر یہ فیلئر، یہ شکست، it doesn't matter۔ Be like a tree when the world hits stones on you, give them back apples۔ لوگ تجھے جب پتھر ماریں پتر، پتھر نہ ماری، پھل دیں قوم، کٹ جائیں مر جائیں لوگوں کو۔ ایک بڑا آدمی، ایک بڑا انسان بدلے باز نہیں ہوتا، وہ اپنی جیت بھی دے جاتا ہے، اپنی ہار بھی دے جاتا ہے لوگوں۔ بیٹا اتنے چھوٹے ظرف کے ساتھ اگر میدانوں میں اترے گا زندگی میں، ذلیل ہو جائے گا، لوگوں کو میرے نبی کی طرح جان دے کے چلا جائے، بڑا بن، اپنی حیثیت سے بڑا بن، کھانا کھلایا کر لوگوں، غربت میں فقیری میں کھانا کھلایا کر پتر لوگوں، بربادی میں مسکراہٹ ہونی چاہیے تیری شخصیت میں وہ دم ہونا چاہیے کہ جب کچھ نہ بکے، کردار بک جائے یا روسٹرم پہ تیرا درد بک جائے آگے سے، بیٹا اپنا درد بیچ دیں بیٹا، اپنے آپ کو اتنا بڑا کرنا ہے تو نے کہ لوگ تیرے درد میں اپنا درد بھول جائیں۔ The hardest walk you can take is the walk you make alone بیٹا۔ زندگی کے سب سے بڑے سفر، سب سے میننگ فل سفر، سب سے ریسورسفل سفر، سب سے یادگار سفر اکیلے ہوتے ہیں بیٹا، لوگ نہیں ہوں گے تیرے ساتھ، اکیلا ہوگا بچے تو، یاد رکھیے، گھبرائی نہ۔ بڑے بڑے قبیلے تیرے ساتھ جڑیں گے لیکن شروع میں نہیں ہو گئے، گھبرائی نہ پتر، میں تجھے کہہ رہا ہوں گھبرائی نہیں۔ وہ دل جو رات کو دھڑکے گا نا تنقیدوں کی وجہ سے، وہ سینہ جو چھلانگے مارے گا بیڈ کے اوپر گھبراہٹ کے،
وہ لوگوں کی باتیں جو تیرے کلیجے کے چیر چیر کے تیرے ٹکڑے کر دے گی بیٹا، وہ لوگوں کی انگلیاں، وہ تنقیدیں جو تیرے نیچے سے تیری ٹانگیں کاٹ دیں گی بچے، گھبرائی نہیں پتر۔ میں تجھے کہتا ہوں تھوڑا سا وقت دے، تھوڑی صدیاں دے، اپنے آپ کو ایک صدی بنانے کے لیے کچھ صدیاں تجھے گھولنی پڑیں گی بیٹا، چلتا رہی، سیکھتا جا، گرتا جا، لڑتا جا، اور اللہ سے رشتہ نہ توڑی بیٹا۔ اس پورے سفر میں جب دنیا تیرے ساتھ نہیں ہوگی، تیرا خدا تھا، کل بھی تھا، آج بھی ہے، انتہا میں بھی، اور یہ جملہ اپنے اندر لے کے آ کہ لوگوں کو تو یہ کہہ سکے کہ میں کوئی پیچھے سے نہیں لے کے آیا تھا، جو بھی بنایا میں نے آج اللہ کی دنیا تھی، وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا کے تحت یہی بنایا میں نے، یہ سب چلا بھی گیا، اینڈ میں اپنا اللہ لے کے چلا جاؤں گا۔ اور بیٹا اگر اللہ ہے دنیا میں سب سے بڑی دولت تیرے پاس، یہ تیرا کیا چھین لیں گے تجھ سے؟ اس لیے تو ایک بڑے عالم دین نے 700 سال پہلے کہا، لوگ میرا کیا بگاڑ سکتے ہیں؟ اگر تم جیل میں ڈالو گے تو خود سے ملاقات اور رب سے ملاقات کی پرائیویسی مل جائے گی، اگر تم مجھے باہر نکال دو گے شہروں سے تو ہجرت کا ظرف اور شرف مل جائے گا مجھے، اور اگر تم مجھے مار دو گے تو اپنے خواب تک پہنچنے کی راہ میں اگر شہید کا درجہ ہی ملنا ہے تو اس سے بڑی زندگی کیا ہو سکتی ہے بیٹا زندگی کے اندر جب ڈر لگے اللہ کو یاد کریں، جب ڈر لگے ڈر کو ڈرا دیں، اس ٹائم ڈر کو ایک ڈر بخش جا، خوف کو ایک خوف بخش جا، زندگی کو ایک فلسفہ بخش جا بیٹا۔ کنارے پہ بیٹھ کے کاش اگر مگر کی زندگی سے بہتر ہے، کم ان دا وار، سامنے آ، ڈوب گیا تو بھی تاریخ بن جائے گا، گزر گیا تو بھی تاریخ بن جائے گا، فیصلہ تیرا ہے بیٹا۔ جزاکم اللہ خیر، واحسن الجزا۔